दोस्तों पिछले कुछ दिनों से लगातार आप लोगों को सोशल मीडिया पर एक संगठन का नाम हद से ज़्यादा दिखाई और सुनाई देता होगा और वो संगठन का नाम है PFI। वैसे तो पिछले कुछ सालों से ही लगातार PFI बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स की ब्रेकिंग न्यूज़ बनता रहता था, मगर अभी की अगर बात करें कि आखिर अब ये सबसे ज़्यादा चर्चा में क्यों आ गया है, तो मैं आपको बता दूं कि अभी 2 दिन पहले ही भारत की गवर्नमेंट ने इस संगठन को पूरी तरह से 5 साल के लिए बैन कर दिया है। और इसके बैन होने की खबर को न सिर्फ इंडियन मीडिया ने ही बहुत ज़्यादा कवर किया है, बल्कि इंटरनेशनल मीडिया ने भी इस खबर को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। यही वजह है कि ऐसे बहुत सारे लोग कि जो पहले से PFI को नहीं जाना करते थे, वो इस बात को लेकर परेशान थे कि आखिर PFI है क्या और इसमें ऐसी क्या ख़ास बात है कि जिसकी वजह से इसके बैन होने की खबर को न सिर्फ हमारे देश का मीडिया बल्कि इंटरनेशनल मीडिया भी खूब बढ़ चढ़ कर कवर कर रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को PFI के बारे में ही सब कुछ बताने वाले हैं कि आखिर ये PFI क्या है, कब बना था, क्यों बना था, कैसे बना था, इसका काम क्या है और आखिर इंडियन गवर्नमेंट ने इसको बैन क्यों किया है। 5 साल के बाद यानी जब इसका बैन टाइम पीरियड ख़त्म हो जाएगा तो इसके साथ क्या किया जाएगा, क्या इसको फिर से आज़ादी दे दी जाएगी या फिर ये आगे भी बैन रहेगा। तो चलिए देर ना करते हुए अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों PFI की फुल फॉर्म है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। बात करें अगर इसके इतिहास की तो आपको बता दूं कि BBC की रिपोर्ट के मुताबिक 1992 में जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था तो उसके बाद भारत की राजनीति में बहुत सारे बदलाव आए थे। खास तौर से भारत के मुसलमानों की जो सोच थी वो इंडियन पॉलिटिक्स को लेकर बहुत ज़्यादा चेंज हो गई थी। उसी दौर में ही भारत के अलग अलग इलाकों में कई मुस्लिम संगठनों ने भी जन्म लेना शुरू कर दिया था। दिल्ली की जामा मस्जिद के इमाम अहमद बुखारी की आदम सेना से लेकर बिहार की पसमानदा मुस्लिम महाज और मुंबई की भारतीय अल्पसंख्यक सुरक्षा महासंघ तक इसी दौर में वजूद में आए, यानी ये सारी ऑर्गेनाइजेशन उसी दौर में बनी थी। इसके अलावा उसी दौर में ही केरल में जहां एक तरफ NDF वजूद में आई थी तो वहीं दूसरी तरफ तमिलनाडु में मनिथा निथि पसराई और कर्नाटक में फोरम फॉर डिग्निटी जैसी ऑर्गेनाइजेशन वजूद में आई थीं। ये तीनों संस्थाएं हालांकि स्थापना के कुछ सालों बाद 2004 से ही तालमेल करने लगी थीं, मगर फिर 22 नवंबर 2006 में केरल के कोजिडोफ में हुई एक बैठक में तीनों ने अपने आप को आपस में मर्ज करने का फैसला किया, यानी तीनों संगठन आपस में मिल गए और फिर एक नए संगठन को जन्म दिया और उसी संगठन का नाम रखा गया PFI। ऑफिशियली PFI का जो जन्म हुआ था वो 17 फरवरी 2007 को हुआ था और तब से ही लगातार ये इंडिया में अच्छी तरह से एक्टिव था। दोस्तों PFI खुद अपने बारे में ये दावा किया करता था कि वो भारत का पहला ऐसा मुस्लिम संगठन है कि जो इतनी ज़्यादा तेज़ी के साथ फैला है। PFI के खुद के दावे के मुताबिक वो इस वक्त तक हमारे देश की 23 स्टेट्स में अच्छी तरह से एक्टिव था और उससे जुड़ने वाले लोगों की तादाद लाखों में थी। साथ ही साथ PFI का हेडक्वार्टर भले ही दिल्ली में था, मगर PFI का जो दबदबा था, ज़मीनी तौर पर जो उसकी ताकत थी, वो केरला जैसी स्टेट में हुआ करती थी। इतना ही नहीं दोस्तों, PFI हमेशा से ही खुद को दुनिया के सामने एक सामाजिक संगठन के तौर पर पेश करता आया है। इवन उसने अपनी वेबसाइट के ऊपर भी यही लिख रखा था, यानी उसका ये कहना था कि उसका इंटरेस्ट सिर्फ और सिर्फ सोशल वर्क में है, वो लोगों की माली और समाजी तौर पर मदद करता है। मगर दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट का रिकॉर्ड तो कुछ और ही कहता है। इंडियन गवर्नमेंट PFI के इन दावों को सरासर झूठा करार देती है और पिछले कई सालों से लगातार इंडियन एजेंसीज की तरफ से एक के बाद एक PFI के ऊपर बड़े बड़े मुकदमे दर्ज किए गए हैं। कभी तो देशद्रोह का, कभी 2 धर्मों के बीच नफरत फैलाने का, तो कभी गैर कानूनी कामों में इन्वॉल्व होने का, तो कभी भारत की अखंडता को नुकसान पहुंचाने का। और अब तो धीरे धीरे हालात ऐसे बन गए कि इंडियन गवर्नमेंट ने PFI को पूरी तरह से बैन ही कर दिया। दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट ने PFI के साथ साथ 8 ऐसे और संगठनों को भी बैन किया है कि जो किसी न किसी तरह से PFI से ही जुड़े हुए हैं, जिसमें कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया भी इंक्लूड है। आपको बताता चलूं कि कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया भी PFI का ही एक पार्ट है। जिस तरह से हर ऑर्गेनाइजेशन की अपनी एक स्टूडेंट विंग होती है, बिल्कुल इसी तरह से ही PFI की जो स्टूडेंट विंग है वो कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया है। स्पेशली पिछले कुछ दिनों पहले जब हमारे देश भारत में हिजाब को लेकर अलग अलग इलाकों में विवाद चल रहा था
اور جگہ جگہ پر حجاب کو لے کر پردرشن بھی ہو رہے تھے، تو اس میں کرناٹک کے علاقے میں خاص طور سے کیمپس فرنٹ آف انڈیا ان پردرشنوں میں اچھی طرح سے ایکٹیو تھا۔ پی ایف آئی کو بین کرتے وقت انڈین گورنمنٹ کی طرف سے ایک بڑا سا اسٹیٹمنٹ بھی جاری کیا گیا ہے، جس کے اندر وہ ساری چیزیں ایکسپلین کی گئی ہیں کہ جن کے اوپر پی ایف آئی کو بین کیا گیا ہے، یعنی جتنے بھی ان کے اوپر الزام ہیں یا جو چیزیں بھی ان کے اوپر ثابت ہوئی ہیں وہ ساری چیزیں اس اسٹیٹمنٹ کے اندر مینشن کی گئی ہیں۔ اس اسٹیٹمنٹ کے مطابق پی ایف آئی کا کنیکشن بنگلہ دیش کے ایک ایسے آتنکوادی سنگٹھن سے بھی ہے کہ جس کا نام جماعت المسلمین ہے۔ اس کے علاوہ انڈین گورنمنٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ پی ایف آئی کے جو فاؤنڈنگ ممبر تھے، یعنی جنہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی، وہ دراصل کسی دور میں اسٹوڈنٹس اسلامک موومنٹ آف انڈیا کے بھی ممبر ہوا کرتے تھے، یعنی ایک ایسی آرگنائزیشن کے ممبر ہوا کرتے تھے کہ جس کو بہت سال پہلے ہی ہمارے دیش میں بین کر دیا گیا تھا۔ انڈین گورنمنٹ کے مطابق پی ایف آئی کے لوگ ایک لمبے وقت سے انٹرنیشنل ٹیررزم میں بھی انوالو تھے۔ انڈین گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ خاص طور سے عراق اور سیریا جیسے علاقوں میں تو کئی بار پی ایف آئی کے ممبر جا بھی چکے ہیں، اور اس اسٹیٹمنٹ میں افغانستان کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ یہ ساری بات تو تھی انٹرنیشنل میٹر کی، جبکہ ہمارے دیش کے بھی کئی بڑے میٹر پی ایف آئی کے ساتھ جوڑ کر دیکھے جاتے ہیں۔ خاص طور سے گورنمنٹ کے اس اسٹیٹمنٹ میں سن 2010 کے اس کیس کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ جس کیس میں کیرلا کے ایک پروفیسر کا یہ کہتے ہوئے ہاتھ کاٹ دیا گیا تھا کہ اس نے پروفیٹ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اتنا ہی نہیں، بعد میں اس پروفیسر کی فیملی پر اتنا زیادہ پریشر آ گیا تھا کہ اس کی بیوی نے سوسائڈ بھی کر لیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ پی ایف آئی کے لوگ ان لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں کہ جو دوسری آرگنائزیشن یعنی خاص طور سے آر ایس ایس سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ ویسے تو آپ لوگ بھی پچھلے کئی دنوں سے لگاتار نیوز چینلز پر یہ دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ پی ایف آئی کے بین ہونے سے پہلے ہی دیش کے الگ الگ اس کے ٹھکانوں پر بہت ساری ریڈ کی جا رہی تھیں، جگہ جگہ پر چھاپے ماری ہو رہی تھی اور جگہ جگہ سے اس کے ممبرز کو اریسٹ کیا جا رہا تھا۔ اور پی ایف آئی کے اوپر یہ ساری چھاپے ماری اور پکڑا پکڑی اس وقت شروع ہوئی تھی کہ جب کچھ وقت پہلے ہی بہار کی پولیس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس کو پی ایف آئی کے ایک آفس میں ایک ایسا ڈاکیومنٹ ملا ہے کہ جس کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ سن 2047 تک انڈیا پر اسلامک راج ہوگا۔ حالانکہ بعد میں پی ایف آئی نے اس ڈاکیومنٹ کو نہ صرف نقلی بتایا تھا بلکہ غلط بھی بتایا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ اس ڈاکیومنٹ سے اس کا دور دور تک کوئی کنیکشن نہیں ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پی ایف آئی کے اوپر جو بین لگایا گیا ہے اس کا بہت سارے لوگ وروଧ بھی کر رہے ہیں، اور ان وروଧ کرنے والے لوگوں میں دیش کے بڑے بڑے نیتا یعنی لیڈر ایون ایم پی بھی شامل ہیں۔ مثال کے طور پر آپ لوگ اسد الدین اویسی کا ہی ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں، جس میں انہوں نے یہ کلیئرلی کہا ہے کہ پی ایف آئی کی جو اپروچ رہی ہے یعنی اس کا کام کرنے کا جو طریقہ رہا ہے، میں اس سے کبھی بھی سہمت نہیں رہا ہوں، میں تو اس کے کام کرنے کے ہمیشہ سے ہی خلاف تھا، مگر پی ایف آئی کے اوپر جو بین لگایا گیا ہے وہ بھی اپنے آپ میں پوری طرح سے غلط ہے، کیونکہ کسی بھی سنگٹھن یعنی آرگنائزیشن کے اگر کچھ ممبرز غلط کام کرتے ہیں تو اس سے پورا سنگٹھن غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آگے ایڈ کرتے ہوئے اسد الدین اویسی نے یہ بھی کہا کہ ہمارے دیش میں ایسے بہت سارے کیسز ہوئے ہیں کہ جب مسلمانوں کو بغیر کسی جرم کے ایک لمبا وقت جیل میں گزارنا پڑا، اور کئی سال گزر جانے کے بعد کورٹ نے ان کو یہ کہتے ہوئے بری کر دیا کہ انہوں نے کوئی جرم ہی نہیں کیا تھا۔ اتنا ہی نہیں، اویسی نے یہ بھی کہا کہ یو اے پی اے یعنی جو قانون ہے ایک، میں اس کے ہمیشہ سے خلاف تھا اور آگے بھی خلاف کھڑا رہوں گا۔ آپ کو بتا دوں دوستو کہ اسی قانون کے تحت ہی پی ایف آئی کو بین کیا گیا ہے۔ اسد الدین اویسی یہیں پر نہیں رکے، آگے انہوں نے کہا کہ اگر پی ایف آئی کو بین کیا گیا ہے تو ہمارے دیش میں اور بھی ایسے بہت سارے سنگٹھن ہیں، ان کو بھی بین کرنا چاہیے۔ اب آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جو سوچ رہے ہوں گے کہ پی ایف آئی کو بین تو کر دیا گیا ہے، مگر اب اس کے اوپر اثر کیا پڑے گا؟ تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اس کا اثر یہ ہوگا کہ اب فیوچر میں اگر کسی بھی انسان کا پی ایف آئی کے ساتھ کوئی لنک نکلتا ہے تو اس کو بھی جیل ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس آرگنائزیشن کے جو آفیسز ہوں گے وہ نہ تو کوئی کانفرنس کر سکیں گے اور نہ ہی پروٹیسٹ یا اس طرح کا کوئی اور کام کر سکیں گے، نہ ان کو ڈونیشن ملے گا، اور نہ ہی ان کے جو اخبار یا کتابیں یا اس طرح کی اور بھی چیزیں چھپتی ہوں گی، پبلش ہوتی ہوں گی، وہ بھی اب کچھ بھی نہیں ہو سکیں گی۔ پی ایف آئی کے سبھی بینک اکاؤنٹس کو بھی پوری طرح سے ختم کر دیا گیا ہے۔ رہا سوال 5 سال کے بعد کا کہ آخر فیوچر میں پی ایف آئی کے ساتھ کیا ہوگا، تو یہ سب کچھ تو حالات اور گورنمنٹ کے اوپر ڈیپینڈ ہوگا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔